बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सच्चल सरमस्त। ज़िला खैरपुर में रानीपुर और गम्बट के दरमियान एक गांव दराजा शरीफ है। बहुत पहले इस गांव में 3 बुजुर्ग हस्तियां रहती थीं जो अपनी इबादत और दीनदारी की वजह से दूर दूर तक मशहूर थीं। इनमें एक का नाम साइडिनो दरवेश और बाकी 2 भाई मियाँ सलाउद्दीन रहमतुल्लाह और मियाँ अब्दुल हक रहमतुल्लाह थे। दोनों भाई मुसलमानों के दूसरे खलीफा हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की औलाद में से थे, इसलिए फारूकी खिलाते थे। जिस तरह बुजुर्गों में ये तीनों बुजुर्ग अपनी इबादत और दीनदारी की वजह से मशहूर थे, इसी तरह बच्चों में मियाँ सलाउद्दीन का एक बच्चा सच्चल बहुत मशहूर था। इस बच्चे का नाम अब्दुल वहाब था। लोग इसकी नेकी और सच्चाई की वजह से इसे सच्चू, सच्चल और सच्चा गनू कहते थे। सच्चल को यह शोहरत इसलिए हासिल हुई थी कि वो अपने वालिद और चचा की नसीहतों पर अमल करता था। फजूल बातों में वक्त ज़ाया करने की बजाय पढ़ने लिखने और नेक लोगों की सोबत में वक्त गुजारता था। इसे नमाज का बेहद शौक था। जहाँ अजान हुई और वो मस्जिद की तरफ चला। छोटी सी उम्र में कलाम पाक भी हिफ्ज़ कर लिया था। यही खूबियां थीं जिनकी बिना पर सच्चल सारे गांव की आग का तारा बन गया था। सच्चल अभी कमसुन ही था कि इसके वालिद मियाँ सलाउद्दीन फारूकी रहमतुल्लाह का इंतकाल हो गया। वालिद के इंतकाल के बाद सच्चल अपने चचा मियाँ अब्दुल हक फारूकी रहमतुल्लाह के पास रहने लगा। मियाँ साहब भी इतने नेक थे कि साहब डिनू दरवेश जैसे बुजुर्ग ने इन्हें अपना जानशीन मुकर्रर कर लिया। एक बार सच्चल और इनके चचा मियाँ अब्दुल हक फारूकी साहिब डिनू दरवेश की खिदमत में हाजिर हुए। देखा कि वहाँ एक और बुजुर्ग तशरीफ रखते हैं। ये बुजुर्ग सिंध के मशहूर सूफी शायर और दरवेश शाह अब्दुल लतीफ़ भटाई थे। सच्चल की खूबियों को देखते हुए उन्होंने साहिब डिनू दरवेश से फरमाया कि जो हांडी हमने पकाई है इसका ढकना ये बच्चा उतारेगा। मतलब यह था कि लोगों को शायरी के ज़रिए दीन की जानिब राग़िब करने का जो काम हमने शुरू किया है, ये बच्चा सच्चल बड़ा होकर इस काम को पूरा करेगा। हज़रत शाह अब्दुल लतीफ़ भटाई की सच्चल के बारे में पेशगोई हुर्फ बाहुर्फ पूरी हुई। वो बच्चा बड़ा होकर अपने वक्त का बहुत बड़ा शायर और मुबल्लिग बना और सच्चल सरमस्त के नाम से मशहूर हुआ। सच्चल सरमस्त रहमतुल्लाह बड़े होकर तन्हाई पसंद हो गए थे। अक्सर गौर व फिक्र में मशगूल रहते, नमाज पाबंदी से पढ़ते और ज़्यादातर वक्त अल्लाह ताला की इबादत में गुजारते। बेशुमार लोग आपसे अकीदा रखते थे। मीर सेहराब खान और मीर रुस्तम खान तालपुर जो उस ज़माने में खैरपुर के हाकिम थे, वो भी आपको अपना बुजुर्ग मानते थे। दराजा शरीफ में सच्चल सरमस्त का मज़ार भी मीर रुस्तम खान ने ही बनवाया। सच्चल सरमस्त को सिंधी, हिंदी, उर्दू, फारसी, अरबी, पंजाबी और सराइकी 7 ज़ुबानों पर कबूल हासिल था। वो इन सब ज़ुबानों में शेर कहते थे, इसलिए आपको हफ्ते ज़ुबान शायर भी कहा जाता है। सिंधी नेकी और सच्चाई की वजह से इसे सच्चू, सच्चल और सच्चा गनू कहते थे। सच्चल को यह शोहरत इसलिए हासिल हुई थी कि वो अपने वालिद और चचा की नसीहतों पर अमल करता था। फजूल बातों में वक्त ज़ाया करने की बजाय पढ़ने लिखने और नेक लोगों की सोबत में वक्त गुजारता था। इसे नमाज का बेहद शौक था। जहाँ अजान हुई और वो मस्जिद की तरफ चला। छोटी सी उम्र में कलाम पाक भी हिफ्ज़ कर लिया था। यही खूबियां थीं जिनकी बिना पर सच्चल सारे गांव की आग का तारा बन गया था। सच्चल अभी कमसुन ही था कि इसके वालिद मियाँ सलाउद्दीन फारूकी रहमतुल्लाह का इंतकाल हो गया। वालिद के इंतकाल के बाद सच्चल अपने चचा मियाँ अब्दुल हक फारूकी रहमतुल्लाह के पास रहने लगा। मियाँ साहब भी इतने नेक थे कि साहब डिनू दरवेश जैसे बुजुर्ग ने इन्हें अपना जानशीन मुकर्रर कर लिया। एक बार सच्चल और इनके चचा मियाँ अब्दुल हक फारूकी साहिब डिनू दरवेश की खिदमत में हाजिर हुए। देखा कि वहाँ एक और बुजुर्ग तशरीफ रखते हैं। ये बुजुर्ग सिंध के मशहूर सूफी शायर और दरवेश शाह अब्दुल लतीफ़ भटाई थे। सच्चल की खूबियों को देखते हुए उन्होंने साहिब डिनू दरवेश से फरमाया कि जो हांडी हमने पकाई है इसका ढकना ये बच्चा उतारेगा। मतलब यह था कि लोगों को शायरी के ज़रिए दीन की जानिब राग़िब करने का जो काम हमने शुरू किया है, ये बच्चा
सच्चल बड़ा होकर इस काम को पूरा करेगा। हजरत शाह अब्दुल लतीफ भटाई की सच्चल के बारे में पेशगोई हुर बाहुर पूरी हुई। वो बच्चा बड़ा होकर अपने वक्त का बहुत बड़ा शायर और मुबल्लिग बना और सच्चल सरमस्त के नाम से मशहूर हुआ। सच्चल सरमस्त रहमतुल्लाह बड़े होकर तन्हाई पसंद हो गए थे, अक्सर गौर व फिक्र में मशगूल रहते, नमाज पाबंदी से पढ़ते और ज़्यादातर वक्त अल्लाह ताला की इबादत में गुजारते। बेशुमार लोग आपसे अकीदा रखते थे। मीर सेहराब खान और मीर रुस्तम खान तालपुर, जो उस ज़माने में खैरपुर के हाकिम थे, वो भी आपको अपना बुजुर्ग मानते थे। दराजा शरीफ में सच्चल सरमस्त का मज़ार भी मीर रुस्तम खान ने ही बनवाया। सच्चल सरमस्त को सिंधी, हिंदी, उर्दू, फारसी, अरबी, पंजाबी और सराइकी 7 ज़ुबानों पर काबूल हासिल था। वो इन सब ज़ुबानों में शेर कहते थे, इसलिए आपको हफ्ते ज़ुबान शायर भी कहा जाता है। सिंधी ज़ुबान में इनके शेरों का मजमुआ सच्चल, जो रिसालों के नाम से 2 जिल्दों में है। इन अशार में इन्होंने मोहब्बत, अमन और भाईचारे का दर्ज दिया है। आप रहमतुल्लाह का इंतकाल 14 रमज़ानुल मुबारक 1242 हिजरी को 90 साल की उम्र में हुआ। आपका उर्स रमज़ान शरीफ में बड़ी अकीदत से मनाया जाता है। दूर दूर से लोग आकर इसमें शरीक होते हैं। सच्चल सरमस्त का कलाम हर ख़ास व आम में अपनी खूबियों की वजह से आज भी मकबूल है। अल्फाज मायने: आग का तारा, सबका लाडला प्यारा, राग़िब करना, मुतवज्जा करना। पेशिन गोई: किसी वाक़े का कबल अज़ वक्त बताना। हफ्ते ज़ुबान: 7 ज़ुबानों को जानने वाला। भाईचारा, अखुवत, दोस्ती। अकीदा, अदब व एहतराम। सवाल नंबर 1, सच्चल सरमत रहमतुल्लाह का क्या नाम था? जवाब: सच्चल सरमत रहमतुल्लाह का नाम अब्दुल वहाब था। सवाल नंबर 2, सच्चल सरमत रहमतुल्लाह में दीनदारी की क्या बातें थीं? जवाब: सच्चल सरमत रहमतुल्लाह को नमाज का बेहद शौक था। जहां अजान हुई और वो मस्जिद की तरफ चले जाते। छोटी उम्र में कलाम पाक भी हिफ्ज कर लिया था। वो अपने वालिद और चचा की नसीहतों अमल करते थे। फजूल बातों में वक्त ज़ाया करने की बजाय पढ़ने लिखने और नेक लोगों की सोहबत में वक्त गुजारते थे। सवाल नंबर 3, शाह अब्दुल लतीफ भटाई ने सच्चल सरमत रहमतुल्लाह के बारे में क्या पेशेन गोई की थी? जवाब: मशहूर सूफी शायर और दरवेश शाह अब्दुल लतीफ भटाई ने सच्चल सरमत की खूबियों को देखते हुए इन्होंने साहिब दिनों और दरवेश से फरमाया कि जो हांडी हमने पकाई है, इसका ढकना ये बच्चा उतारेगा। मतलब ये था कि लोगों को शायरी के ज़रिए दीन की जानिब राग़िब करने का जो काम हमने शुरू किया है, ये बच्चा सच्चल बड़ा होकर इस काम को पूरा करेगा। हज़रत शाह अब्दुल लतीफ भटाई की सच्चल के बारे में पेशन गोई हुर बाहुर पूरी हुई। वो बच्चा बड़ा होकर अपने वक्त का बड़ा शायर और मुबल्लिग दीन बना और सच्चल सरमत रहमतुल्लाह के नाम से मशहूर हुआ। सवाल नंबर 4, सच्चल सरमत रहमतुल्लाह ने किस किस ज़ुबान में शेर कहे थे? जवाब: सच्चल सरमत रहमतुल्लाह को सिंधी, हिंदी, उर्दू, फारसी, अरबी, पंजाबी और सराइकी 7 ज़ुबानों में शायर शायरी की, इसलिए आपको हफ्ते ज़ुबान शायर भी कहा जाता है। सवाल नंबर 5, सच्चल सरमत रहमतुल्लाह के अशार में क्या दर्ज दिया गया? सिंधी ज़ुबान में इनके शेरों का मजमूआ सच्चल, जो रिसालों के नाम से 2 जिल्दों में है। इन अशार में इन्होंने मोहब्बत, अमन और भाईचारे का दर्ज दिया है। अल्फाज मायने: आग का तारा, सबका लाडला प्यारा, राग़िब करना, मुतवज्जा करना। पेशिन गोई: किसी वाक़े का कबल अज़ वक्त बताना। हफ्ते ज़ुबान: 7 ज़ुबानों को जानने वाला। भाईचारा, अखुवत, दोस्ती। अकीदा, अदब व एहतराम। सवाल नंबर 1, सच्चल सरमत रहमतुल्लाह का क्या नाम था? जवाब: सच्चल सरमत रहमतुल्लाह का नाम अब्दुल वहाब था। सवाल नंबर 2, सच्चल सरमत रहमतुल्लाह में दीनदारी की क्या बातें थीं? जवाब: सच्चल सरमत
رحمت اللہ کو نماز کا بے حد شوق تھا، جہاں اذان ہوئی اور وہ مسجد کی طرف چلے جاتے۔ چھوٹی عمر میں کلام پاک بھی حفظ کر لیا تھا۔ وہ اپنے والد اور چچا کی نصیحتوں عمل کرتے تھے، فضول باتوں میں وقت ضائع کرنے کی بجائے پڑھنے لکھنے اور نیک لوگوں کی صحبت میں وقت گزارتے تھے۔ سوال نمبر 3، شاہ عبد اللطیف بھٹائی نے سچل سرمد رحمت اللہ کے بارے میں کیا پیشین گوئی کی تھی؟ جواب، مشہور صوفی شاعر اور درویش شاہ عبد اللطیف بھٹائی نے سچل سرمد کی خوبیوں کو دیکھتے ہوئے انہوں نے صاحب دینوں اور درویش سے فرمایا کہ جو ہانڈی ہم نے پکائی ہے اس کا ڈھکنا یہ بچہ اتارے گا۔ مطلب یہ تھا کہ لوگوں کو شاعری کے ذریعے دین کی جانب راغب کرنے کا جو کام ہم نے شروع کیا ہے یہ بچہ سچل بڑا ہو کر اس کام کو پورا کرے گا۔ حضرت شاہ عبد اللطیف بھٹائی کی سچل کے بارے میں پیشن گوئی ہر باہر پوری ہوئی۔ وہ بچہ بڑا ہو کر اپنے وقت کا بڑا شاعر اور مبلغ دین بنا اور سچل سرمد رحمت اللہ کے نام سے مشہور ہوا۔ سوال نمبر 4، سچل سرمد رحمت اللہ نے کس کس زبان میں شعر کہے تھے؟ جواب، سچل سرمد رحمت اللہ کو سندھی، ہندی، اردو، فارسی، عربی، پنجابی اور سرائکی 7 زبانوں میں شاعری کی، اس لیے آپ کو ہفتے زبان شاعر بھی کہا جاتا ہے۔ سوال نمبر 5، سچل سرمد رحمت اللہ کے اشعار میں کیا درس دیا گیا؟ سندھی زبان میں ان کے شعروں کا مجموعہ سچل جو رسالوں کے نام سے 2 جلدوں میں ہے۔ ان اشعار میں انہوں نے محبت، امن اور بھائی چارے کا درس دیا ہے۔ سوال نمبر 2، درست جواب پر صحیح کا نشان لگائیے۔ نمبر 1، درازہ شریف کا تعلق اس ضلع سے ہے، خیرپور۔ 2 نمبر، سچل سرمد کے والد کا نام صلاح الدین رحمت اللہ۔ 3 نمبر، سچل سرمد رحمت اللہ کا عرس پہلے مہینے میں منایا جاتا ہے، رمضان۔ 4 نمبر، لفظ مبلغ کے معنی ہیں تبلیغ کرنے والا۔ 5، لفظ آنکھ کا تارا متضاد ہے، بہت پیارا، بہت قریب، آنکھ کی پتلی، آنکھ کا، اس کا متضاد جو ہے ان میں سے کوئی نہیں ہے، متضاد جو ہے آنکھ کا کانٹا ہوتا ہے۔ سوال نمبر 3، جملوں میں استعمال کیجیے۔ شہرت، آنکھ کا تارا، پیشن گوئی، خاص و عام، زبان۔ الفاظ، جملے۔ شہرت، چترال اپنی خوبصورتی کی وجہ سے دنیا میں شہرت رکھتا ہے۔ آنکھ کا تالا، سچل سرمد پورے گاؤں کے آنکھ کے تارے تھے۔ پیشن گوئی، شاہ عبد اللطیف بھٹائی نے سچل سرمد کے بارے میں پہلے ہی پیشن گوئی کی تھی۔ خاص و عام، اللہ کی بارگاہ میں ہر خاص و عام کھڑے ہوتے ہیں۔ زبان، پاکستان کی قومی زبان اردو ہے۔ سوال نمبر 4، ذیل میں چند الفاظ دیے گئے ہیں، انہیں اپنے ٹیچر کے ساتھ دہرائیے اور ان کا تلفظ یاد رکھیے، بار بار دہرائیے تاکہ صحیح طور پر ادا کیے جا سکے۔ حفظ، کمسن، جانشین، پیشن گوئی، مبلغ۔ سوال نمبر 4، 10 ذیل کی تعریف لکھیں۔ فعل، فاعل اور مفعول۔ فاعل، وہ اسم جو کام کرنے والے کو ظاہر کرے اسے فاعل کہتے ہیں، جیسے اسما نے بلانے کا کام کیا، اس جملے میں اسما فاعل ہے۔ مفعول، وہ اسم جس پر کام کا اثر ہو اسے مفعول کہتے ہیں، جیسے فاطمہ کو بلایا گیا، اس جملے میں فاطمہ مفعول ہے۔ فعل، وہ لفظ جس میں کام کو کرنا، ہونا پایا جائے اور زمانہ بھی پایا جائے اسے فعل کہتے ہیں، جیسے بلانے کا کام کیا گیا، اس جملے میں لفظ بلایا فعل ہے۔ سوال نمبر 5، 10 ذیل جملوں میں فاعل، مفعول اور فعل بتائیے۔ احمد نے اختر کو بھیجا، سعید نے آم کھایا، انس نے ابراہیم کو ہنسایا، عبداللہ نے قاسم کو جگایا، انم نے حفظہ کو پڑھایا۔ سوال نمبر 2، درست جواب پر صحیح کا نشان لگائیے۔ نمبر 1، درازہ شریف کا تعلق اس ضلع سے ہے، خیرپور۔ 2 نمبر، سچل سرمد کے والد کا نام صلاح الدین رحمت اللہ۔ 3 نمبر، سچل سرمد رحمت اللہ کا عرس پہلے مہینے میں منایا جاتا ہے، رمضان۔
4 نمبر لفظ مبلغ کے معنی ہیں تبلیغ کرنے والا۔ 5 لفظ آنکھ کا تارا متضاد ہے بہت پیارا، بہت قریب، آگ کی پتلی، آگ کا اس کا متضاد جو ہے ان میں سے کوئی نہیں ہے، متضاد جو ہے آگ کا کانٹا ہوتا ہے۔ سوال نمبر 3 جملوں میں استعمال کیجیے۔ شہرت، آگ کا تارا، پیشن گوئی، خاص و عام، زبان۔ الفاظ جملے۔ شہرت، چترال اپنی خوبصورتی کی وجہ سے دنیا میں شہرت رکھتا ہے۔ آگ کا تالا، سچل سرمست پورے گاؤں کے آگ کے تارے تھے۔ پیشن گوئی، شاہ عبد اللطیف بھٹائی نے سچل سرمست کے بارے میں پہلے ہی پیشن گوئی کی تھی۔ خاص و عام، اللہ کی بارگاہ میں ہر خاص و عام کھڑے ہوتے ہیں۔ زبان، پاکستان کی قومی زبان اردو ہے۔ سوال نمبر 4 ذیل میں چند الفاظ دیے گئے ہیں، انہیں اپنے ٹیچر کے ساتھ دہرائیے اور ان کا تلفظ یاد رکھیے، بار بار دہرائیے تاکہ صحیح طور پر ادا کیے جا سکے۔ حفظ، کمسن، جانشین، پیشن گوئی، مبلغ۔ سوال نمبر 4 10 ذیل کی تعریف لکھیں۔ فعل، فاعل اور مفعول۔ فاعل، وہ اسم جو کام کرنے والے کو ظاہر کرے اسے فاعل کہتے ہیں، جیسے اسما نے بلانے کا کام کیا، اس جملے میں اسما فاعل ہے۔ مفعول، وہ اسم جس پر کام کا اثر ہو اسے مفعول کہتے ہیں، جیسے فاطمہ کو بلایا گیا، اس جملے میں فاطمہ مفعول ہے۔ فعل، وہ لفظ جس میں کام کو کرنا، ہونا پایا جائے اور زمانہ بھی پایا جائے اسے فعل کہتے ہیں، جیسے بلانے کا کام کیا گیا، اس جملے میں لفظ بلایا فعل ہے۔ سوال نمبر 5 10 ذیل جملوں میں فاعل، مفعول اور فعل بتائیے۔ احمد نے اختر کو بھیجا، سعید نے آم کھایا، انس نے ابراہیم کو ہنسایا، عبداللہ نے قاسم کو جگایا، انم نے حفظہ کو پڑھایا۔ جواب، ان جملوں میں فاعل کام کرنے والا، مفعول جس پر کام ہوا اور فعل کام کو کہتے ہیں۔ نمبر 1 فاعل احمد، مفعول اختر، فعل بھیجا۔ 2 نمبر میں فاعل سعید، مفعول آم، فعل کھانا۔ 3 نمبر میں فاعل انس، مفعول ابراہیم، فعل بتایا۔ 4 نمبر میں فاعل عبداللہ، مفعول ظلم، فعل جگایا۔ 5 نمبر میں فاعل انم، مفعول حفصہ، فعل پڑھایا۔ سوال نمبر 6 دنیا میں استعمال ہونے والے 3 اہم تقویم کیلنڈر کون سے ہیں؟ جواب، دنیا میں 3 اہم تقویم یعنی کیلنڈر استعمال کیے جاتے ہیں، جیسے قبل مسیح، سن عیسوی یا سن ہجری۔ قبل مسیح تقویم کی تعریف۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش سے پہلے کے زمانے کو قبل مسیح کہتے ہیں۔ اسے کیلنڈر میں قاف میم قبل مسیح کی صورت میں لکھا جاتا ہے، جیسا کہ اس سبق میں بتایا گیا ہے۔ 300 قبل مسیح کے سکے بھی اس میوزیم میں موجود ہیں۔ عیسوی سن تقویم، عیسوی سن تقویم جسے اردو میں سال کے بعد حمزہ سے دکھایا جاتا ہے، مثلاً 3023 عیسوی وہ تقویم ہے جس میں وقت کا حساب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش سے لگایا جاتا ہے۔ ہجری سن تقویم، ہجری سن سے مراد اسلامی تاریخ کا حساب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مدینہ کی طرف ہجرت سے لگانا ہے۔ اس میں جو مہینے استعمال ہوتے ہیں ان کا استعمال اسلام سے پہلے بھی تھا، جیسے محرم پہلا مہینہ ہے۔ چونکہ یہ ایک قمری تقویم ہے لہٰذا اس کا ہر مہینہ چاند کو دیکھ کر شروع ہوتا ہے، جیسا کہ ہم مسلمان مختلف تقریب چاند دیکھ کر کرتے ہیں، عید، بقرہ عید، رمضان، محرم وغیرہ۔ اسی کیلنڈر میں 2 چشمیے کی صورت میں دکھایا جاتا ہے، مثلاً 1344 ہجری۔ سوال نمبر 6 10 ذیل عیسوی سن اور ہجری سن کو اردو ہندسوں سے لفظوں میں اور لفظوں سے اردو ہندسوں میں لکھیے۔ ہندسوں میں، لفظوں میں۔ 1977 عیسوی، 1900
77 عیسوی، 1876 عیسوی، 1876 عیسوی، 1102 ہجری، 1102 ہجری، 1242 ہجری، 1242 ہجری۔ اسم کی تعریف لکھی ہے۔ اس میں علم کی تعریف، اس میں معرفہ کی قسم ہے۔ اس سے مراد وہ اسم ہے جو کسی خاص شخص کے خاص نام کو ظاہر کرتا ہے۔ اس میں علم کی درج ذیل 5 قسمیں ہیں۔ نمبر 1، خطاب۔ وہ اسم جو کسی خوبی کی وجہ سے حکومت کی طرف سے دیا جاتا ہے، جیسے سر سید میں سر، خان بہادر میں خان، حسن علی آفندی آفندی، شمس العلماء شمس، داؤد پوتا داؤد۔ لقب، وہ اسم جو کسی خاص صفت کی وجہ سے عوام میں مشہور ہو کر نام بن جائے، مثلا حضرت موسیٰ علیہ السلام کلیم اللہ کے لقب سے مشہور ہوئے، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام خلیل اللہ کے لقب سے مشہور ہوئے۔ کنیت، وہ اسم جو ماں باپ، بیٹی یا بیٹے کسی اور تعلق کی وجہ سے رکھا جائے، جیسے بن قاسم قاسم کا بیٹا، ابن مریم مریم کا بیٹا، بنت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹی، ام کلثوم، ابو حنیفہ رحمۃ اللہ۔ عرف، وہ نام جو خوبی یا عیب کی وجہ سے مشہور ہو جائے، جیسے سوریہ بادشاہ، پیر پگارو، تیمور لنگ۔ تخلص، وہ نام جو اکثر شعراء اپنے اشعار میں استعمال کرتے ہیں، جیسے الفاظ حسین حالی۔ اس کے اوپر ایک لائن کھینچ دی جاتی ہے تاکہ پتہ چلے کہ شاعر نے اپنا تخلص یہ رکھا ہوا ہے۔ میر تقی میر میر، اسد اللہ خان غالب غالب۔ درج ذیل لفظوں میں سے اسم کی اقسام کر کے الگ الگ لکھیے۔ نمبر 1، خطاب، شمس العلماء سر۔ لقب، سچل سرمد قائد اعظم۔ کنیت، بنت علی، ابو ہریرہ، ابو قاسم، ام زبیر۔ عرف، سچو، تخلص، ذوق۔ سوال نمبر 8، اس سبق میں آپ نے کیا سیکھا؟ کون سی نئی بات معلومات ملی؟ کون سے نئے لفظ سیکھے؟ کیا بات یاد رکھنے کی ہے؟ سب یہاں لکھیے۔ اس سبق سے ہمیں سچل سرمد رحمۃ اللہ کی زندگی کے بارے میں معلوم ہوا۔ ہم نے سیکھا کہ نیکی، سچائی، عبادت، علم انسان کو بڑا مقام دلاتے ہیں۔ نئی معلومات یہ ملی کہ وہ 7 زبانوں کے شاعر تھے اور اپنے اشعار میں محبت اور بھائی چارے کا درس دیتے تھے۔ مشکل الفاظ کے نئے معنی سیکھے۔ یاد رکھنے کی بات ہمیں یہ معلوم ہوئی کہ اچھے کام کرنے اور وقت ضائع نہ کرنے کی عادت اپنانی چاہیے۔